बनाइण वारे महल तैयार कयो। ऐं उन में तरह तरह जा किस्म किस्म जा खाधा लॻाया, दस्तरखान लॻाई, ऐं पोइ हिकड़े खे मोकिलियई, ऐं उहो वियो दावत ॾियण, हलिया अचो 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 अचो। पोइ जंहिं उन जे सॾु ते सॾु ॾिनो, उन जी दावत क़बूल कई, उहो उन घर में दाख़िल थींदो, ऐं दस्तरखान ते न ختم थियण वारा ताम मशरूबात उहो इस्तेमालु कंदो, खाईंदो रहंदो। मिसाल हिते ख़तम थी। तॾहिं फ़िरिश्तो ॿिए खे चवण लॻो, तूं हिन ई शख़्सियत इन मिसाल खे फिटत कर, चई घर बनाइण वारी ज़ात उहा अलाह जी ज़ात, उहो घर आहे जन्नत, ऐं पंहिंजो निमाईंदो मोकिलियई, उहो निमाईंदो इहा ई शख़्सियत आहे मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम। पोइ जंहिं शख़्स पैगंबर अलैहि सलातु वसलाम जो चवण कयो, उहो शख़्स जन्नत में दाख़िल थींदो, ऐं ऐश इशरक कंदो, न ख़तम थियण वारा बहितरीन ताम, न ख़तम थियण वारा मशरूबात उहो इस्तेमालु कंदो, ऐं उन मां हू लुत्फ़ अंदोज़ थींदो। ऐं जंहिं शख़्स हिन मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चवण न कयो, इताअत न कई, उहो न घर में दाख़िल थींदो यानी जन्नत में, न उन खे जन्नत जा खाधा नसीब थींदा। आख़िरी लफ़्ज़ छा आहिनि, मन अता मुहम्मद सल्लल्लाहु फ़क़द अता अल्लाह, वमन अता मुहम्मद फ़क़द सल्लल्लाहु। जंहिं मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इताअत कई, तंहिं अल्लाह जी इताअत कई। ऐं जंहिं पाण सगोरनि जी इताअत न कई, नाफ़रमानी कई, थो ॼण कॾहिं अल्लाह जो नाफ़रमान थी चुको। अञा अॻिते बि हदीज़ आहे, वा मुहम्मद फ़र्क़ुम बैन अन्नास, ऐं मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माण्हुनि में फ़र्क़ करण वारी ज़ात आई। छा मतिलबु, अक़ीदो कंहिंजो सही आहे, कंहिंजो ग़लति आहे, फ़र्क़ पाण सगोरा कंदा, हक़ ते केरु आहे, बातिल ते केरु आहे, फ़र्क़ करण वारी ज़ात मुहम्मद अरबी आहे। निमाज़ सही कंहिंजी आहे ऐं कंहिंजी ग़लति आहे, फ़र्क़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ज़ात कंदी। माण्हू हज ते वञनि था, दुनिया वञे थी, हज कंहिंजो मक़बूल आहे, कंहिंजो मक़बूल मंज़ूर आहे, ऐं कंहिंजो मर्दूद आहे, फ़र्क़ इहा शख़्सियत कंदी। केरु सच ते आहे ऐं केरु नाहको बातिल ऐं कूड़ ते आहे, फ़र्क़ इहा शख़्सियत कंदी। माना पाण नबी अलैहि सलातु वसलाम जी ज़ात सभिनी माण्हुनि में फ़र्क़ करण वारी ज़ात आहे। अल मीज़ान अकबर हो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़मा वाक़िफ़ हुल हक़ वमा ख़ालिफ़ हुल बातिल। सुफ़यान उन जो हिकिड़ो जुमिलो आहे, थोन जे पाणी सां लिखण जहिड़ो आहे, चए थो मीज़ान अकबर जेसां शयूं तव्हां तोरियो था, उहा ज़ात नबी अलैहि सलातु वसलाम जी ज़ात आहे।
وہ عمل منجا ہوجن یا تمہ جا ہوجن چاہے میانجی مفتی کنجا ہوجن استاد جا ہوجن یا شاگرد ہوجن کو افسر ہوجے نوکر ہوجے بادشاہ ہوجے رائیا ہوجے مرد ہوجے عورت ہوجے ہر کنجا جو چاہے وہ عام امتی ہوجے یا خاص صحابی ہوجے تابعی ہوجے تبع تابعی ہوجے سبھی جا عمل جے کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جے میزان تے تو جا ویندا پو جن جو عمل یا جن جو عقیدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جے عمل جے برابر ہے وہی حق دیا ائیں جن جو عمل عقیدو پاک کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے کسوٹی مطابق نہ ہے تو وہ شرط باطل دے ہے. اللہ تعالی فرمایو و ان تطیع تهتدوا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی ہدایت تے ہلن وارو پان سگورن جی ہدایت تے ہلن وارو جے کرے انہی نبی جی پیروی کدو کہ پیارے پیغمبر پو تماں ہدایت یافتا ہو مطلب گارنٹی پئی ملے گارنٹی پئی ملے. اللہ تعالی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جنت میں راہ ہو وڈی تکریم دا موجود ملائک مت فرشتن کا اللہ تعالی سجدو کرایو ائی بغیر نیکی جے مفت میں اللہ تعالی جنت لے چلی ہکڑی نافرمانی کرن جے کرے اللہ تعالی ان کے جنت ما کدی چلو. انہیں ماں سوچو تو نافرمانی ہے جنت فال نہیں پیدا کون ہوتی ہے پو اسا نافرمانی کریوں تو پو اسا جنت میں ویندا سی تو اللہ تعالی انہیں کے جنت ماں کری چڑھو. آدم علیہ السلام بیہر جنت میں ونجن جلائے خواہش ظاہر کی اللہ فرمان نا ہانے نا ہانے مشروط ہے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنْ هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ہانے مشروع تھا منجے تروا ہدایت ہندی جے کو شد انہی ہدایت جی پیروی کندو انہی کے جنت ملندی جنت انہی کے ملندی منجے تروا اللہ فرمائے ان تو تی ہو تحت دو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی پیروی کندو تو تما ہدایت یافتا ہو منا یہ جو کو رتو پہ ونجے سدھو جنت الفردوس تائی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی اتباع پان سگورن جی فرمان برداری نافرمانی کرن وارو فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فرمائیں انہاں مانو کے ڈیجن گرجے جے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی مخالفت کندا پان سگورن جی حکم جی نافرمانی کندا انہاں کے دنیا میں کو فتنوں کا مصیبت پہنچین یا قیامت جے دیہاڑے دکھوئیندو عذاب ائیں پان سگورا چھا فرمائے چکا وجو لذلت وتغار علی من خالف امری ذلت رسوائی انہی مانو جو مقدر ا جے کو مو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی مخالفت کرے تو نافرمانی کرے تو اج آئے کا سا مسلمان جی عزت اج اساں کامیاب آئیوں چھو سوچو لَأَذِلْتُمْ مَنْصُورِينَ عَلَىٰ آدَاكُمْ مَادُمْكُمْ مُتْمَتَّقِنْ بِسُنَّتِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چکا پان فرمائے اسی تائیں تمام دشمن پہ حاوی و غالب رہندو جیسی تائیں تمام منجی سنت پہ عمل کندو جے کدے تمام منجی سنت کے چلیندو تمہاں تے
اللہ تعالیٰ ایڑا مانو مسلط کنو جے کہ تمہاں جی نہ پرواہ کندا نہ تمہاں گا ڈجندا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی اتباع نہ کرن جے کرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی مخالفت کرن جے کرے پار سمجھی نافرمانی کرن جے کرے نبی سائیں جن اگے فرمائے چکا ایڑا تمہاں دے مانو بطورے صدا مسلط کندو جے کہ نہ تمہاں دے رحم کندا سنت لے صحابہ رضوان اللہ تعالی مجمعین کی پرواہ کون کندا ہوا تمہاں جامع ترمذی حدیث کھڑو خلیفہ امیہ مروان انہی جے دور میں این ایڑے ٹائم تے جمعہ نماز میں داخل تھیے تو جو خطیب خطبہ دے رہی ہو ہانے چھاک چے خطیب خطبہ پیو دے ہانے وہی رہے خطبہ بو دے پیمبر سائیں جن بنا اذا دخل احد المسجد جڑے تمام ہن حال میں کو داخل تھیے خطیب خطبہ دے رہی ہوئے تے نبے تاں جو ہلکیو برکتوں پڑھی پوے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ برکت ادا کیو بعد میں ہن کے چے اللہ تو تے رحم کرے جے کے سپاہی بیٹھا ہوا چھارتا بیٹھا ہوا تو کہ ذرے گھٹ ماریوں تے حملو تے کیو کہیں یہ برکتوں خطبے دوران اتھا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جے دور میں اتھا پڑھوں مجھے جان ہلی ونجے ہا پر آؤں یہ برکتوں کون چھڑیا ہاں این خطبے دوران برکتوں پڑھے تو آئیں مجھے کعب بادشاہ جی پرواہ کو دو کرے یہ سنت سا محبت نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو صحابی نماز جنازہ میں قرآن مجید سورۃ الفاتحہ علم دو پڑھے دو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نو آئیں پو اعلان کہیں لِتَعْلَمُوا أَنَّهَا سُنَّتٌ ہی مو قرآن مجید سورۃ الفاتحہ علم دو انہی کرے پڑھیا انہی کرے پڑھے پڑھیا تاکہ تمہاں کے خبر پوے نماز جنازہ میں سورۃ الفاتحہ علم دو پڑھن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی سنت ہے سنت کے عام کیو ونجے لومت لائم تاکہ عوام کے خبر پوے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی سنت سے پیار تھیے مانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی سنت تے عمل کن چھو تے نجات جی ہکڑی واہ جکنے چاہیو تھا دارائیں میں سرخرئی تھیے امن سکون ملے چین سکون ملے کہرے مذلت ماں نکوں تو پوئے اچو اللہ تعالیٰ یہ قرآن توحید باری تعالیٰ دے آئیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جی سنت دے پارفر من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان مئی فی الجنت پار فرمائیں جے مانو مجھے سنت سان پیار کیو تے جڑکر موسان پیار کیو آئیں جے موسا پیار کیو تو کیا مجھے جارے موسا گر جنت میں دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان رمضان دوائیں مینو کیڑو رمضان مبارک جو تاریخ 17 رمضان پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کا نکتائن مکے پیا بجن وات تے اثر نماز جے ٹائم تے جبرائیل امین اچھی ہو وہی اچھی وہی ممکن مشرقین مکہ تھا مقابلو کرنو پوے تینجے کرے ہانے ہی رہی اثر جے ٹائم تے تما روزو افطار کرے چھو رب العالمین چاپو فرمائے آؤں تما کے پورے پورے روزے جو اجر ہی ثواب دیندا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابن تگورن کے دکھاری دے
پانی جو پیالو گھرائے پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہری روزو افطار کئی بین صاحبن بھی روزو افطار کئی کچھ اڑا صحابہ ہوا جے کہ انیا روزے تھا ہوا تسا میں قوت برداشت ہے اساں پنجے ٹائم تے سج غروب تھینو پو روزو افطار کرنا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اطلاع ملی پان سگورا صلی اللہ علیہ وسلم ناراض تھی پیا پر اولائک الاساد اولائک الاساد اولائک الاساد تے دفعہ پان فرمائی یہ نافرمان یہ نافرمان جن روزو افطار کیو سے تھی ویا فرمان بردار آئیں جے کے انیا روزے سان اوے تھی ویا نافرمان تے ای انہی جو نالو دین وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہوا جے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہاں کے دے انہی کے وٹھو جے کا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تمہاں کے روکین تمہاں رکجی وجوں ہی ہے مومن جو کم سمینا و اتانا اسا بدھو سی آئیں چھا کہیو سی عمل کہیو سی ورنہ اللہ تو فرمائی آئیو الذین آمنو اتیو اللہ و اتیو الرسول ولا تبتلو اعمالکم اے ایماندارو کیڑو دل ربا پرکش اللہ جے طرفا پیار بھریو پیغام آئے اے اوے مانو جن کلموں پڑھو آ جے کہ مسلمان ہیں مومن ہیں انہن کے خصوصی اللہ جو خطاب ہے ایماندارو اللہ جی اے اللہ جے رسول جی اطاعت کرو تمہاں جا عمل محفوظ رہنا کٹوتی کان کئی ویندی پر جے کدے تمہاں قرآن کا ہٹی کرے اللہ اللہ جے رسول جی نافرمانی کندو پو تمہاں جے عمل جو تحفظ کنے کو پو تمہاں جا عمل بچنا کن بسم اللہ الرحمن الرحیم حلتا حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃ ناصبۃ تسلا نارا حامی قرآن سورۃ الغاشیہ پڑھو پارہ ام فرمائی تمامت ایڑی خبر پوتی جے کہ جہنم جی بائے میں ہوندا عمل کو کہیں جا عمل کرے تھکی پیا ہوندا انہی جے کرے ہنن عمل کیا کشالا کیا کوشش کیوں سفر کیوں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے طریقے مطابق کھڑو تما حدیث صحیح مسلم کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکتل کیڑا پیا ونجن پان کریم صلی اللہ حجت الوداع ایک صحابی سگورو آ ہلندے مانوں تے چھان پیا کن ائی پانی جا چھنڈا پیا ہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھو ان کے تھو جائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتا نکتو یہ صحابی جی سوچ ہے چھا پیو چوے تا آؤں کاڑے میں ہلندد تاکہ مکے سوا ودی ملے تکلیف تھی نہیں سوا ملندو انج لگنی پانی کون پیندد بھوک لگنی کھائندد کون چھا ہندی چھا میں کون رہندد سواری تے کون چڑھندد پند ہلندے آخر کار انج بھوک دے بگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیٹ سانو تھی کری پئی بے ہوش گئے جڑے ہوش میں آیو پان فرمایو ونی بدھایو اللہ ناراض تھی چکو آ اللہ ناراض آؤں ہلان پیو سفر دوران سواری تے سوار تھی آندو چھان چے تھی آؤں انہیں چھان میں آرام کریاندو آؤں کھایاں ہی پیاندو ہی منجے طریقے دے خلاف آ تیجے کرے ہن کے حج جو ثواب کون ملندو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ تمہاں جلا آئیڈیل نمونو سمپل کیر ذات ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات نبی علیہ الصلوۃ والسلام ادا انہیں کے کافی سمجھو انہیں کے کافی سمجھو بے پاسے لون ہن جی کو ضرورت ادا ہے کہ کونے کو نماز پڑھوں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھی جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی ہی کیرا رازدان نبوت ایک شخص کے دسے تو نماز پہ پڑھے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف تھے چی دے خبر نماز پہ پڑھی گھنا سال منذ اربعین چالیس سال تھی ویا نماز پڑھنے ما صلیت تو نماز پڑھی کان تو نماز پڑھی کان ہیڈا چالیس سال واری نماز برباد ہے اسلام میں اتری قدر وسعت اتری قدر وسعت تو حدیث نسائی کھڑو من تبد کما میرا وسلا کما میرا غفر ما تقدم من امر ایک وقت جی نماز ہن وضو کیا کی پیمر علیہ الصلات والسلام کے طریقے مطابق برکاتوں پہیوں ہیں نبی علیہ الصلات والسلام کے طریقے مطابق زندگی بھر جا گناہ دھوپی جا ہیڈا ایک نماز صرف برکاتوں ایک وقت جو گناہ سب معاف تھی ویا ائی ہیڈا 40 نمازن جی 40 سالن جی نماز قبول کرے چو سوچو محمد فرق بین اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مانن میں فرق کرنے والا ہے نماز خود ساختا نہ ابے ڈاڈے وارو طریقو نہ چھو تو پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم علل اعلان ممبر تے ممبر دے نماز دکان پڑی بیا ممبر دے نماز پڑھی لکھاروں قیام کیوں رکوع کیوں سجدو نہ پے کرے سگیا ہیت کریوں پو اعلان کیوں صلو کما رأیتمونی اصلی امتیو صحابیو نماز یہ پڑھنا وجو جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھی ہے قبول بھی ایسے کو دی جی پان سگورن نماز پڑھی ہے نبی علیہ مسلسات عرض پہ قیم اتانی نماز محمدی روزو محمدی روزو تمہاں دیشو رمضان یہ مہینے میں رمضان میں نے تاری شو کون ہمرا نیت پیو کری چھاتو چبے وَبِ سَوْمِ غَدِن نَوَائِتُ مِن شَهْرِ رَمَضَان ہنے جہیں ٹائم تھے حضرت یہ نیت پیو کرے یہ نیت وارو ٹائم آئے یا رات جو ہوں گے نیت کرن گھر جے ہاں یہ تو ٹائم میں ہی کون ہے جہیں ٹائم تھے ہی نیت پیو کرے ہن کہتا نیت رات جو کرے یہ تو ٹائم کون ہے پوچھے کہ لفظ پہ چلے ان لفظ میں عجیب روزو تو اج جو پہ رکھی تو چمی دو وب سو میں غدن دوائی تو من رمضان آؤ سبھانے جے روزے جی نیت تو کیا روزو اج پہ رکھے نیت تو بانے پو یہ نیت جا لفظ یقین کرو یقین کرو رب کعبہ جی قسم اتم ڈاکٹر صاحب اٹھو ہے حوالو یو کہ حدیث نہ صحیح حدیث نہ صحیح نہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ موطأ احمد جے کو حدیث جو کتاب ہلو یہ نیت جا لفظ حدیث میں ثابت ہے نیت چوبو چیبو دل جے ارادے کے انما الاعمال بالنیات تا عرض پہ کئی میں سانی نماز محمدی روزو محمدی زکات محمدی حج محمدی اسان جو اٹھن ویہن سمن جاگن کھائن پین شادی غمی ہر اہم کم چاہے انہی جو تعلق دنیاوی ہوجے یا اخروی ہوجے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے مطابق آہے پوت بیڑو ہی پار صحابی سگر اچے دو جامع ترمذی دی حدیث ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں ایڈی محبت ہے ایڈی محبت ہے چھا سائیں بدھائیں اللہ اکبر سائیں جان پیاری ہے پر جان کا ودی پیار ہے سائیں بچنن سامید محبت ہے پر نہ سائیں اولاد کا ودی تمہاں سا محبت ہے جڑے ہوں تو ہیں گھر میں تمہاں جی یاد ستائیں دیا ہے گھر چڑے سائیں تمہاں دے این دو ہیں سب پریشانیوں ختم لیکن اجی کیا چھو ذکرت موتی و موت رو انک اذا دخلت الجنت رفعت من نبیین و انی اذا دخلت الجنت لا راک فلم يرد على النبي صلی اللہ علیہ وسلم حتی جا جبرئیل و من یطع اللہ و رسول فاولائک مع الذین چھا مانا اے اللہ جا پاک پہ صلی اللہ علیہ وسلم اج بیٹھے بیٹھے سائیں مکے پنجو مرن یاد آیو سائیں تمہاں جی وفاد یاد آئی تمہاں وفاد کرے ویندا تمہاں دے جنت میں انبیاء علیہ السلام متھے اونچے طبقے میں ہوندا
آؤں جے جنت میں داخل بھی تھیس تو اتے جے ملاقات نہ تھی تو یہ مکے گنتی گارے پی رسول اللہ سے خاموش تھی دے جڑے کال ملے حتا پوچھن مارو تے موجود ا امام الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جا تے فورن جبرائیل قران شریف کی ایت کڑی آیو و من یت الا رسول فاولائک ما الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین جے کو اللہ جی اطاعت کنو اللہ جے رسول جی اطاعت کنو وہ انہن مان سا انہن مان قیام جے پیارے ہندو جن تے اللہ انعام کیو نبین صدیقن شہیدن نیکو کا سوچو اساں جی چاہ حیثیت ہے اساں جڑو حقیر مانو جے کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی اطاعت کرے قیام جڑے امام الانبیاء ائی پوری نبین جی جماعت صدیقن ای شہیدن سا گدو جے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری حدیث بدائے کرے او پنجی جائے وٹھنن سو دا سان جے ہن مجلس جو اگوان سربراہ ایک بہترین خطیب ڈاکٹر عبدالحفیظ سمو صاحب ناظم اعلی جمعیت اہل حدیث سندھ انہی جو تاریخی خطاب تھن وارو سبھی پڑھ مفی تھیندا بھی ایک شخص اچے پرے کھا جڑے آیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھن لگو دے خبر آئی کہ ونی کے ڈاندو ہن پجو تعارف کرایو آں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ جو رسول نے تھا ملن چاہیا دو تلے پارس ہو آں میں گال کر کیا تو چلے آں آئی ویا علی و مالی و عشیرتی سائیں سب کچھ دے آئی پجو گھر بار کاروبار پنا مٹ مائٹ سب کچھ چھڑے آیو یا ہکڑو سوال تواں کا پوچھڑا ہے سوال لی آیا تو وہ عمل آہے کیڑو جے عمل کرن تھا اللہ مکے جنت عطا کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارکان خمسہ پان انہیں کے بدھائیوں پان فرمائیوں توحید رسالت نماز روزو حج زکاة وہ بجن لگو ویندے میں نے ہکڑو جمعو چمن لگو سی قسم آیا اللہ جو سی جی تمہاں فرمائے ون آؤں یہ کنن گھاٹی با دی ون سی دل چاہے دی ن دل چاہے دی زندگی جا باقی جہاں آبی تمہاں جی خدمت کرنے گزاریا پر یہ جنت وارو پروگرام تمہاں سی بدائے ون یہ ساگیوں پروگرام پنجن مائٹن عزیز و کارن مجھون سی اتے تبری کرن چاہیا دو پانسا گورن اجازت دنی تو بنی اٹھتے چڑھو لاچی جو پیر کے بر میں پھاسی پیو بیلن گو تو کند بھر کے ائیں گزارے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں کے بوڑھے کھڑی ہے جو جڑے قریب آنو تو پان فرمایا رہے تو ملک ملک کہے نے یدتان فی من سمار جنت فعلن تو انہو مات جائے پان فرمایا من ڈٹھو مفرشتا لیا آسمان ائی ہن کے جنن جا میوا پہ کھاوے آں سمجھی ویس ہی بھکھایا لو پنیا جلو ہوش کو ہو سہی ہو ہن کے صرف ای صرف یو آں کی بکرے پمر علی الصلاۃ والسلام دے پجا ائی جنن جو پروگرام پوچھا ائی عمل کریا پمر علی من دی تعریف پیا کر حتا کہ لحد میں قبر رکھ دے پاوں عمل قلیل و اجر قلیل ہن کے عمل جو ٹائم تو کون ملیو این اجر ثواب تمام گھروں کریو و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.